فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه زعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. هذا سورة حج کا آخری رکوع جس کی ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. ہمارے منتخب نصاب میں بھی بہت ہی اہم اور جامع درس ہے اور قرآن حکیم کا بھی بڑا اہم مقام ہے. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں بہت سی باتیں بارہا آپ حضرات کی خدمت میں عرض کی گئی ہیں، لہٰذا اس میں سے کسی کا میں اعادہ نہیں کر رہا. پچھلی مرتبہ جو آیات ہم نے پڑھی تھی صرف اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سورہ حج کے آخری رکوع کا آغاز ہوا ہے ان الفاظ سے جس میں قرآن حکیم کی دعوت آفاقی ہے، یا ایوہ الناس، اے بنی نوع انسان. غرب مثل فاستمعوا له،
ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، بڑے غور سے سنو، کان لگا کر سنو، کنسنٹریٹ کرو. ظاہر ہے جسے آپ کہتے ہیں کہ گوش حقیقت نیوش کھول کر سنو. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، یقیناً وہ کہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، اللہ کو بھی پکارتے ہو لیکن اللہ کے ساتھ اور بھی بہت سی ہستیوں کو تم نے اپنا خدا قرار دے رکھا ہے، خواہ وہ دیوی ہیں، دیوتا ہیں، فرشتوں کے بارے میں تمہارا ایمان ہے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، ان کو پکارتے ہو، یا یہ کہ اہل کتاب جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے تھے، یہودیوں کے ہاں ایک فرقہ موجود تھا جو حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیتا تھا، جن کو بھی تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وہ تو ایک مکھی کی تخلیق پر بھی قادر نہیں. اور میں نے تفصیل سے عرض کیا تھا یہاں خاص طور پر مکھی کا جو انتخاب کیا گیا، جو انتہائی حقیر مخلوق ہے، کوئی کہ کسی اعلیٰ درجے کی مخلوق کی پیدائش تو بہت دور کی بات ہے، انتہائی حقیر مخلوق مکھی کی تخلیق بھی نہیں کر سکتی. وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ، اگر مکھیاں ان کے سامنے جو حلوے مانڈے ہیں ان میں سے اپنا حصہ رسدی وصول کر لے، ظاہر وہ آئے تو ان کی خدمت کے لیے تھے، جو حلوے بھی ہیں اس کے اندر جو ہے مختلف قسم کی نظر نیاز بھی ہے، تمام چیزیں، لیکن مکھیاں بھی تو اپنا حصہ وصول کر رہی ہیں، لا يستنقذوه من، تو وہ ان سے واپس نہیں لے سکتے، اس درجے مجبور. ضعف الطالب والمطلوب، اور اس پوری کیفیت کی عکاسی کر دی گئی کہ وہ انتہائی بودے ہیں، کمزور ہیں، طالب بھی اور مطلوب بھی. اور یاد ہوگا میں نے عرض کیا تھا انسان کا آدرش، اس کا آئیڈیل، اس کا نسب العین جتنا بلند ہوگا اسی نسبت سے انسان کی شخصیت پروان چڑھتی ہے. اگر کوئی شخص صرف اپنے ہی حسن کا دیوانہ بنا پھرتا ہوں، اپنا مفاد، اپنا فائدہ، اپنی ذات کے تقاضے، اپنے خاندان والوں کو آگے سے آگے لے کر جانا، اگر یہی چیز مقصود بن گئی تو اس کے نتیجے میں شخصیت جو وجود میں آئے گی وہ انتہائی خود غرض ہوگی، مفاد پرست شخصیت ہوگی. آگے بڑھیے تو کچھ لوگ وہ ہیں جن کے دل کے اندر جو ہے وہ قوم کا درد ہے، قوم کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، ملک کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، اب ان کا آدرش اور نسب العین نسبتاً بلند ہو گیا. اور سب سے بلند نسب العین کیا ہے؟ اللہ کی رضا حاصل کرنا اور وہ دین جو اللہ کا دیا ہوا ہے اسے قائم کرنے کے لیے کوشاں رہنا. یزدان بکمند آور اے ہمت مردانہ، انسان اگر کمند پھینکنا چاہتا ہے تو جتنی بلند اس کی کمند جائے گی وہی تک وہ رسائی حاصل کر سکے گا. لہذا جتنا اعلیٰ انسان کا مطلوب اور مقصد اور آدرش ہوگا، نسب العین ہوگا، اسی مناسبت سے جو ہے وہ شخصیت وجود میں آتی ہے. ضعف الطالب والمطلوب، جن کا مطلوب ہی یہ دیویاں اور دیوتا ہیں جو ہل نہیں سکتے، جو اپنے مکھی اپنے چہرے سے مکھیاں نہیں اٹھا سکتے، جو دیکھ نہیں سکتے، جو سن نہیں سکتے، ان کو سمجھتے ہیں شاید حاجت روا بھی ہے، مشکل کشا بھی ہے، انہی کے بنائے جو ہے ان کی گاڑی جو ہے چل رہی ہے، اور اگر کہیں اولاد نرینہ چاہیے تو انہی میں سے کوئی دیوی ہوگی کہ جس کے قدموں لا کر کوئی شہر نچھاور کر دیں گے، نظر نیاز دیں گے، تو یہ اس بات کے متمنی ہوتے ہیں کہ شاید اس کی کرپا سے جو ہے ہمیں کوئی اولاد نرینہ حاصل ہو جائے. ضعف الطالب والمطلوب، انتہائی بودے ہیں، کمزور ہیں، طالب بھی اور مطلوب بھی. ما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا ہی نہیں جیسا کہ اللہ کی شان تھی. اس لیے کہ اصل میں انسان کے اندر جتنی ظرف کے اندر وسعت ہوگی اسی قدر اس کے اندر کوئی شے سما سکتی ہے نا. انہوں نے اللہ کو بھی جانا تو اسی طرح جس طرح دنیا کا کوئی بادشاہ ہے اسے بھی اپنے نائبین کی ضرورت ہے، وہ بھی سارے کاموں کو خود تو کنٹرول نہیں کر سکتا. کسی بھی فرم کا کوئی انٹرنیشنل فرم ہو، اس کے جو ٹاپ کے اوپر شخصیت ہوگی، ہر کام کو وہ کنٹرول نہیں کرتی، اس نے تمام امور جو ہیں وہ ایگزیکیوشن کے لیے مختلف شعبوں کے سپرد کیے ہوتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے فرشتے ہیں جو ان کی بیٹیاں، ان کے سپرد لگا دیا ہے، فلاں کے ذمہ یہ کام ہے، فلاں کے ذمہ یہ کام ہے. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا ہی نہیں جیسا کہ پہچاننے کا حق ہے. ان اللہ لقوی عزیز، یقین اللہ تعالیٰ قوی بھی ہے اور زبردست بھی. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے، پسند فرما لیتا ہے، منتخب کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی ایک پیغمبر اور انسانوں میں سے بھی. اور جیسا کہ آپ حضرات کے علم ہے فرشتوں میں سے حضرت جبرائیل ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے منتخب کر لیے، اپنے کلام کو، وحی الہی کو رسول بشر تک منتقل کرنا، وہ نبی یا رسول جو اللہ تعالیٰ نے بندوں میں سے منتخب کیا ہے، یہ کام اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذمہ لگا دیا. تو گویا کہ اس سلسلے کی ایک کڑی ہے رسول ملک، فرشتوں میں سے ایک شخصیت کے جس کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کر لیا اس رسالت کے لیے، اور دوسری کڑی ہے رسول بشر
جو خواہ حضرت ہود علیہ السلام بھی ہو سکتے ہیں، حضرت صالح بھی ہو سکتے ہیں، حضرت نوح بھی ہو سکتے ہیں، حضرت موسیٰ بھی ہیں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سلسلے کی آپ آخری کڑی ہیں۔ ان اللہ سمیع بصیر، یقین اللہ تعالیٰ سب کو سنتا ہے اور دیکھتا ہے، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ علم رکھتا ہے، جانتا ہے، ہر شے اس کے علم میں ہے، جو ان کے سامنے ہے، جو ان کے پیچھے ہے۔ یہاں مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان نے جو اعمال کمائے ہیں اور جو پیچھے بھیجے ہیں، ایک انسان کا انتقال ہو گیا کسی شخص کا، اب ظاہر ہے کہ اپنے پیچھے وہ اپنے اعمال کے اثرات تو چھوڑ گیا، اگر وہ بدی کا منبع تھا، سرچشمہ تھا، اس کے ذریعے بہت بدی پھیلی، تو اب گویا کہ اس کے نامہ اعمال میں اس نے جس شے کی ابتدا کی تھی اس کا ایک حصہ جو ہے اس کے اندر شامل ہوتا رہے گا۔ یہی معاملہ جو ہے جسے آپ کہتے ہیں عام طور پر کہ وہ چیزیں کہ جو انسان چھوڑتا ہے، جو حسنات میں سے ہیں، جو گویا کہ نیک عمل کی کوئی بنیاد رکھی ہے، کوئی نیک کام کیا ہے اور اس کے آگے جو ہے برگوبار اللہ تعالیٰ نے اس پر برکت دی ہے، تو یہ شروع کرنے والا جو شخص ہے اس کے نامہ اعمال میں نیکیاں درج ہوتی رہیں گی، اللہ تعالیٰ کی سنت، اللہ کا قانون ہے۔ تو یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کی صفت علم جو ہے اس کا تم اندازہ نہیں کر سکتے، اسے سب معلوم ہے، کوئی شخص یہاں پہنچ گیا، عالم برزخی زندگی گزار رہا ہے، اپنے پیچھے وہ کیا چھوڑ کر آیا، اولاد اس کی جو تھی بدکار تھی، فاسق و فاجر تھی، یا نیک و کار تھی، اللہ تعالیٰ کی فرما بردار تھی، اس نے اپنی اولاد کی پرورش کیسے کی تھی، اب یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جو انسان کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اس کے نامہ اعمال میں، اس کھاتے میں درج ہوتی رہتی ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، یقین اللہ ہی کی طرف تمام امور کو بالآخر پہنچنا ہے، اسی کے حضور فیصلہ ہوگا۔ اب آخری دو آیات ہیں جو قرآن حکیم کا جامع ترین مقام ہے۔ اب یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے، سورہ مبارکہ کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مکی اور مدنی دونوں قسم کی آیات کا مجموعہ ہے، یہ واحد سورت ہے قرآن کی، اکثر و بیشتر جو ہیں ٹھیک ہے مکی صورتوں میں سے، مثلا اس کی بہت بڑی مثال جو ہے سورہ مزمل ہے، اس کا پہلا رکوع جو ہے وہ مکی صورتوں میں سے گویا کہ بالکل آغاز میں نازل ہونے والا حصہ ہے، لیکن اسی سورہ مبارکہ کے سورہ مزمل کا آخری حصہ جو ہے وہ تقریباً 4-5 سال بعد نازل ہوا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی گویا کہ حکمت ہے کہ اس حصے کو بھی گویا کہ شامل کر دیا گیا اس حصے کے ساتھ کہ جو 4-5 سال پہلے نازل ہو چکا تھا۔ یہاں آغاز ہو رہا یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ سے، اور یہ الفاظ صرف مدنی صورتوں میں وارد ہوئے ہیں، کسی مکی صورت میں آپ کو یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ نہیں ملیں گے، جبکہ آپ نے دیکھا اس سے اسی رکوع کا جو آغاز ہو رہا یا ایھا الناس، اے بنی نوع انسان، اب یہاں گویا کہ قرآن حکیم کا وہ آفاقی پیغام تو ہے ہی، لیکن یہاں یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ آپ کو آخری دو آیات میں ملیں گے۔ اس کے معنی کیا ہوئے کہ یہ دو آیات جو ہیں وہ تو بالاتفاق مدنی ہیں، اور اس سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 24 تک بالاتفاق مکی آیات ہیں۔ درمیان میں چند آیات ایسی بھی تھی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا جو سفر ہجرت کے دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، یہ 4 تقاضے ہیں، اور جو ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ کان لگا کر سنو، توجہ کو مرتکز کر کے سنو، کہ یہاں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خطاب فرما رہا ہے، جہاں کہیں بھی یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ ہیں، ہر شخص کو متوجہ ہو جانا چاہیے کہ یہاں اس کا رب، اس کا خالق اور اس کا مالک اسے مخاطب کر رہا ہے۔ ارکعوا، جھک جاؤ، واسجدوا، سجدہ ریز ہو جاؤ، واعبدوا ربکم، اور اپنے رب کی عبادت اور بندگی پر کار بند ہو جاؤ، وافعلوا الخیر، اور نیکی کے اور بھلے اور بھلائی کے کام کیا کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو سکو، شاید کہ تم فوز و فلاح اور کامیابی سے ہمکنار ہو جاؤ۔ معلوم ہوا کہ یہ 4 شرائط ہیں جو مجھے اور آپ کو پوری کرنی ہے کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے۔ یہی 4 باتیں سورۃ الاسر، ذرا تازہ کر لیجئے، ہمارے منتخب نصاب کا بہت اہم درس، نقطۂ آغاز، وہاں بھی 4 ہی تقاضے تھے۔ اگر ان تقاضوں کو ادا کرتے ہو، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر، تو امید رکھو کہ اس دن خسارے سے اور تباہی اور ہلاکت اور بربادی سے بچ جاؤ گے۔ والعصر، زمانے کی قسم ہے، زمانہ گواہ ہے، ان الانسان لفی خسر، تمام انسان خسارے اور تباہی سے دوچار ہونے والے ہیں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ 4 تقاضے وہاں تھے، ایمان، عمل صالح، حق کی تبلیغ کرنا، حق کی دعوت دینا، حق پر کاربند ہونا گویا کہ اس میں شامل ہے۔
اسی طرح صبر کے اوپر جازم ہونا اور سب کی تبلیغ کرنا اور دوسروں کو تلقین کرنا، یہ چار تقاضے ادا کرتے ہو تو اس دن کے خسران اور تباہی اور ہلاکت سے بچ سکو گے. یہاں چار چیزیں کون سی ہیں؟ ارکعو جھک جاؤ، وسجدو سجدہ ریز ہو جاؤ، وعبدو ربکو اور اپنے رب کی عبادت اور بندگی اختیار کرو، وفعلوا الخیر اور نیکی کے کام کیا کرو، لعلکم تفلحون تو امید ہے کہ تم فوز و فلاح سے ہمکنار ہو سکو گے. اکثر و بیشتر مفسرین نے ارکعو وسجدو کو تو لیا ہے نماز کے لیے، اس لیے کہ دین اسلام کا سب سے بڑا سمبل وہ نماز ہے، اس میں کوئی شک نہیں. دنیا کا کوئی دین اور مذہب ایسا نہیں کہ جہاں دن کے 24 گھنٹوں میں 5 مرتبہ لوگوں کو دعوت دی جائے کہ اپنے رب کے حضور حاضر ہو. صحیح نہیں، عیسائیوں کے ہاں صرف ہفتے کا ایک دن ہے سنڈے، یہودیوں کے ہفتے کا ایک دن ہے سیچرڈے جسے وہ یوم السبت کہتے ہیں، ہمارے ہاں بھی ہفتے کا ایک دن جو ہے لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تمام دنوں کا سردار بھی قرار دیا ہے، یوم الجمعہ ہے جمعہ کا دن، اسے سیلیبریٹ کیا کرو. الجمعہ تو عید المسلمین، جمعہ جو ہے مسلمانوں کے لیے عید کا درجہ رکھتا ہے. ٹھیک ہے، وہ خاص آورز ہیں جو مخصوص ہیں اللہ کی بندگی کے لیے، اللہ کی اطاعت، اللہ کے لیے نماز، ذکر کے لیے، لیکن یہ کہ بقیہ پورا دن تو اس سے خالی ہے نا. آپ کمائی بھی کر سکتے ہیں، اپنا معاش بھی اس کے لیے بھی جو ہے کوشش کر سکتے ہیں. یہ واحد دین ہے کہ جس میں گویا کہ 5 مرتبہ لوگوں کو پکار لگائی جاتی ہے، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح. اور دوسری طرف جس درجے تاکید ہے اس نماز کی، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، اس سے بڑھ کر الفاظ تو آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. جس شخص نے جان بوجھ کر نمازیں ترک کر دی، اگرچہ ایک نماز بھی جان بوجھ کر ترک کی تو وہ بھی گویا کہ کفر کا ایک شیڈ ہے کہ جو اسے حاصل ہو گیا جان بوجھ کر. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، اس نے کفر کیا ہے. الفرق بین الاسلام والکفر الصلاح، یہ احادیث وہ ہیں کہ جو گویا کہ اس بات کو نمایاں کرتی ہیں کہ ہمارے دین کا مرکزی ستون نماز ہے. دن کے 5 وقت میں تمام مجبوریاں، انسان کی جکڑ بندیاں ہیں، کوئی معاشی مجبوریاں ہیں، ہر شے سے جو ہے گلو خلاصے حاصل کرو اور حاضر ہو اللہ اپنے رب کے سامنے. اقیم الصلاۃ لذکر، نماز کو قائم کرو. کس لیے؟ صرف ایکسرسائز کروانا تو مطلوب نہیں ہے نا، اللہ کی یاد تمہارے دلوں میں برقرار رہے. لہذا پہلی جو اصطلاحات جو ہیں، ارکعو وسجدو، اسے عام طور پر تعبیر کیا گیا نماز. ٹھیک ہے، نماز کا اہم مقام ہے ہمارے دین میں، لیکن یہ کہ اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ کے سامنے جھک جانا، اسلام کہتے کسے ہیں؟ سر تسلیم خم کر دینا اللہ کے حکم کے سامنے، یہ اسلام ہے. اور اسی کے اندر سلامتی بھی ہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، مسلمان تو وہ ہے گویا کہ سراپا سلامتی ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے، اس کے ایزا سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے، وہ سلامت رہے. دین اسلام کا تو اولین تقاضا یہ ہے، جھک جانا اللہ کے سامنے. ارکعو یہ جھکنے کا ابتدائی درجہ ہے. رکوع ہمارے ہاں آپ کو معلوم ہے نماز کا ایک رکن ہے، کیا آپ رکوع کرتے ہیں جس میں آپ کا آدھا دھڑ اللہ کے سامنے جھک گیا. یہ پہلے ہوا بھی کرتا تھا، بادشاہوں کے سامنے جب حاضری دیتی تھی تو کورنش جو ہے وہ بجا لائی جاتی تھی، عام طور پر جو بھی درباری حاضر ہوتا تھا. اگرچہ علامہ اقبال نے وہ جو شعر کہے فوراً میرے ذہن میں آ گئے، حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک جو ہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگی ہے. اگلا مصرع مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا، لیکن یہ کہ بہت ہی خوبصورت الفاظ ہیں کہ وہ جب گئے تھے جہانگیر کے دربار میں حاضری کے لیے تو وہ تو گویا کہ اتنے بھی نہیں جھکے، کہیں دور سے امکان ہو سکتا کہ شاید انہوں نے گردن جھکا لی. یہ وجود اگر جھک سکتا ہے تو صرف اپنے خالق اور مالک کے سامنے جھک سکتا ہے. لیکن ادب کے لیے، احترام کے لیے کوئی شخص اگر اپنے بزرگ کے سامنے بھی جاتا ہے تو اپنی گردن جھکا دیتا ہے، سر پر پیار لیتا ہے. یہ ہمارے ہاں کا ایک کلچر ہے، روایت ہے، اور بہت خوبصورت کلچر ہے، ہونا چاہیے اس طرح. لیکن اگر مراسم عبودیت کو لیں گے تو کہیں جھکنا سوائے اللہ کے جائز نہیں ہے، خاص طور پر سجدہ. سجدہ تعظیمی کا پہلے ذکر بھی ملتا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کا جہاں ذکر آیا قرآن حکیم میں آخری آیات میں، کیا ہے؟ ان کے والدین بھی، اور پھر یہ کہ ان کے جو ہے بیٹے، ان کے بھائی جو تھے 11، وہ تمام کے تمام ان کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے. اس وقت تک سجدہ تعظیمی جو ہے وہ حرام نہیں تھا، لیکن دین محمدی میں صلی اللہ علیہ وسلم یہ سجدہ سوائے اللہ کے اور کسی کو نہیں کیا جا سکتا.
تو رکوع اسی جھکاؤ کا ابتدائی مرحلہ ہے اور سجدہ اس کی انتہا ہے. اس میں انسان کی پوری شخصیت آ گئی، اس کی خواہش، اس کی آرزوئیں، اس کی تمنائیں، اس کے جسم اعضاء، اس جوارے سے صادر ہونے والا ہر عمل اللہ اور دین کے اور رسول کے رنگ میں رنگا ہوا ہونا چاہیے. یہ ہے کلائمیکس. ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم، اور یہاں وہ جامع ترین اصطلاح قرآن حکیم کی، عبادت رب، بندگی، پرستش. اور پرستش دائرہ اسی ذات کی ہوگی جس کی آپ کے دل کے اندر گہری محبت ہے. اللہ سے محبت اگر گہری ہوگی تو انسان کے اعضاء و جوارے اس کے سامنے وہ روپ دھار لیں گے جسے ہم پرستش کہتے ہیں، جس میں صرف حکم جو ہے اس کا انسان جو ہے وہ منتظر نہیں رہتا، چشم و ابرو کے اشارے کا منتظر ہوتے ہیں. صحابہ کرام کا یہ طرز عمل تھا، وہ انتظار میں نہیں رہتے تھے کہ جب تک اللہ کے رسول حکم نہیں دیں گے، وہ محسوس کرتے تھے کہ اللہ کے رسول یہ چاہتے ہیں اور ان کا عمل جو ہے اس کے مطابق ہو جاتا تھا. تو عبادت کے اندر گویا کہ وہ تمام چیزیں اپنے ذہن میں رکھیے. ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے، ورنہ یہ اپنی جگہ ایک الگ موضوع ہے. صرف اس بات کو ذہن میں پھر تازہ کر لیجئے کہ عبادت اصل میں دو ستونوں کے اوپر مشتمل ایک شے ہے، ایک اطاعت ہے اور ایک محبت ہے. اطاعت صرف اللہ کی، اللہ کے سوا کسی کی اطاعت آپ نہیں کریں گے، بہی معنی کہ اللہ کے حکم کے سامنے کسی اور کا حکم اگر آپ نے اس کے اوپر اس کی فرمانبرداری اختیار کی، اس کی اطاعت کی، تو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، وہ عمل کے جس میں خالق کی معصیت در آ رہی ہو، اگر آپ نے مخلوق کی کسی حکم پر عمل کیا تو اب یہ اطاعت نہیں ہے، یہ تو پھر مخلوق کی اطاعت ہو رہی ہے. اور اس میں بالکل آخری لیول کیا ہو سکتا ہے کہ انسان اپنے نفس کی اطاعت میں لگ جائے، اللہ بھی نگاہوں سے اوجھل، رسول بھی نگاہوں سے اوجھل، مرنے کے بعد کی زندگی، جنت اور جہنم، ہر شے جو ہے. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا تم نے دیکھا اس شخص کی حالت پر، غور کیا اس کی حالت پر جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا معبود بنا لیا. یہ اطاعت صرف اللہ کی ہوگی، تو گویا کہ اس کا ایک ستون اطاعت ہے اور دوسرے محبت. محبت کے جذبے سے سرشار ہوگا. والذین آمنوا اشد حبا للہ، اسی کسوٹی کو لے کر اگر ہم اپنے جو ہے جائزہ لیں، اپنے نہا خانہ دل میں ڈھونڈنے کی کوشش کریں کہ کتنی کچھ عبادت کے یہ دو پیمانے جن کے اوپر ہم پورا اتر رہے ہیں، تو واقعہ یہ کہ ندامت سے گردن جھک جائے گی. آیا ہمیں ہر شے سے بڑھ کر اللہ محبوب ہے؟ اللہ کے رسول محبوب ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہہ دیا تھا، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد سے، اس کے والدین سے اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا. یہی معاملہ محبت کا اللہ کے ساتھ ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں، حقیقی ایمان رکھنے والے، ان کے دلوں میں گہری محبت، شدید ترین محبت اللہ کی ہوتی ہے. صرف اسی قدر اکتفا کروں گا. عبادت کی اصطلاح کو نوٹ کیجئے. اللہ تعالی ہمیں اس کسوٹی پر، اس پیمانے پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. کہتے تو یقیناً ہم ہیں کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، لیکن ہم نے عبادت کو مرتکز کر دیا، محدود کر دیا صرف نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ میں، جبکہ عبادت کی اصطلاح پوری زندگی میں اللہ کی کامل اطاعت، محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر یہ عبادت ہے. تو تیسرا تقاضا کیا تھا؟ وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب کی عبادت کرو، بندگی اختیار کرو. وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، اور نیکی کے کام کیا کرو، بھلے کام کیا کرو. اب معروف کی شے کو کرتے ہیں، یہاں خیر کا لفظ ہے. خیر اگرچہ قرآن حکیم میں مال کے لیے بھی آیا. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، انسان جو ہے خیر، یہاں خیر سے مراد مال ہے، مال کی محبت کا بڑا پکا ہے، لیکن خیر آتا ہے نیکی کے لیے. ہر اچھی شے جو آپ کے فطرت کے قریب جو ہے، قابل قبول ہو، وہ خیر ہے، وہ معروف ہے. معروف تو اسی شے کو کہتے ہیں نا جس سے آپ کی فطرت ابا نہیں کرتی، انکار نہیں کرتی، قبول کرتی ہے. سچ بولنا ہمیشہ سے اچھی بات سمجھا گیا، آپ کی فطرت نے اسے قبول کیا. لیکن اگر کوئی شخص جھوٹ بول رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے، وعدہ خلافی کر رہا ہے، بے حیائی اور فوش کی گفتگو کر رہا ہے، گالی دے رہا ہے، تو آپ کی فطرت اسے انکار کرے گی، صحیح نہیں ہے، یہ منکر ہے،
جسے آپ کی فطرت منکر ہے، اسے انکار کر رہی ہے، اسے قبول کرنے کو تیار نہیں. اور معروف اور خیر وہ شے ہے کہ جسے آپ کی فطرت قبول کر رہی ہے، لبیک کر رہی ہے، ایکسیپٹ کر رہی ہے. آپ کی فطرت کے نزدیک وہ شے ایک جانی پہچانی شے ہے. وَفْعَلُوا الْخَيْرَ، اور ظاہر ہے کہ یہاں آپ کو گنوانے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلاں شے بھی خیر ہے، فلاں شے بھی خیر ہے، فلاں شے بھی خیر ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر فطری طور پر خیر کے لیے ایک جذبہ رکھ دیا. آج سے 10,000 برس پہلے کے انسان کو بھی معلوم تھا کہ جھوٹ بولنا بری بات ہے، والدین کی نافرمانی کرنا ہمیشہ سے بری بات سمجھی گئی ہے. کہاں سے آ گئی تمیز؟ حیوانات کے اندر تو یہ تمیز نہیں ہے، نیکی اور بدی کی، خیر اور شر کی کوئی تمیز اللہ تعالیٰ نے حیوانوں کو تو نہیں دی، انسانوں کو دی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَى، یہ الگ موضوع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر الہامی طور پر خیر اور شر، اس کی تمیز ودیت کر دی. انسان کو معلوم ہے. تو ہر وہ شے جو آپ کی فطرت کے نزدیک قابل قبول ہے، جس سے فطرت اٹریکشن محسوس کرتی ہے، اسے قبول کرتی ہے، وہ خیر ہے، وہ معروف ہے. وفعل الخیر، خیر اور بھلائی کے کاموں کے اوپر کار بند ہو جاؤ. لعلکم تفلحون، شاید کہ تم فلاح تک پہنچ جاؤ. لیکن یہاں شاید کا لفظ جو بڑا شاہانہ انداز دیے ہوئے. والد محترم رحمۃ اللہ علیہ عام طور پر کہا کرتے تھے، اگر کسی نے بادشاہ کی خدمت کی ہے اور بادشاہ اس سے خوش ہو کر کہتا ہے کہ ہاں بھائی شاید ہم تمہیں فلاں جاگیر عطا فرما دیں. اب بادشاہ کی زبان سے نکلا ہوا یہ شاید کا لفظ جو ہے، وہ ایک بہت بڑا یس ہے، یہ لازمن ہوگا، یہ کسی عام انسان کی زبان سے نکلا ہوا شاید نہیں ہے. شاید تمہارے ساتھ یہ ہو جائے، شاید ہمیں تمہیں فلاں شے دے دے، یہ تو بادشاہ نے کہا ہے. اور کہا مالک الملک، اس دنیا کے بادشاہوں کا بادشاہ. لعلکم تفلحون، تو یقیناً تم کامیابی تک پہنچ جاؤ گے. یہ شاید والی بات نہیں ہے. ہاں شاید رہ جائے گا اس سینس میں کہ انسان عبادت تو کر رہا ہے لیکن ریاکاری کی ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے، نیکیاں بھی کر رہا ہے، صدقات بھی ہیں، خیرات بھی ہیں، ذکر اذکار بھی ہے، کوئی تہجد بھی ہے، ماتھے کے اوپر بھی پورا نشان موجود ہے، لیکن اندر نفس جو ہے وہ لذت لے رہا ہے. ہاں لوگوں کو معلوم ہوا کہ میں تو تہجدیں بھی پڑھتا ہوں، میں تو اتنے صدقہ و خیرات بھی کرتا ہوں. اب یہ ریاکاری ہے کہ جس نے اس کو گھن کی طرح ختم کر دیا. اس سے زیادہ مہلک شے اور ہے کوئی نہیں. نیکی کا بڑے سے بڑا عمل کیوں نہ ہو، لیکن یہ کہ اگر ریاکاری اور خود نمائی کا جذبہ کہیں اندر موجود ہے تو اللہ کے ہاں مردود ہے، رد کر دیا جائے گا. وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، یہ اس آیت میں چار تقاضے بیان ہو گئے. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ، اب یہاں دیکھیے جہاد کی اصطلاح آ گئی، وہ اپنی جگہ ایک بہت اہم اصطلاح، لیکن صرف چند باتیں تو ذہن میں رہنی چاہیے کہ جہاد وہ شے نہیں ہے جسے ہم قتال یا جنگ کہتے ہیں. قتال یا جنگ بھی جہاد ہے، لیکن یہ جہاد کا ٹاپ ہے، ٹاپ لیول، کلائمیکس. جہاد کا نقطہ آغاز تو وہیں سے شروع ہو جائے گا جہاں آپ کا نفس مجبور کر رہا ہے، آپ کو کسی گناہ کی ترغیب دے رہا ہے، اور آپ دوسرے کے رستے میں جو ہے ایک آڑ بن گئے، نہیں میں اللہ کا حکم مانوں، یہ جہاد ہے. المجاہد من جاہد لنفسہ، یہ گویا کہ پہلا سٹیپ ہے، پہلی سیڑھی ہے. جہاد کا جو وسیع اور عریض جو منزل ہے، اور اس کی کتنی سیڑھیاں، کتنے لیولز ہیں، اس میں پہلا لیول یہ ہے کہ انسان اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کرے. اب حق کا جہاد ہی کے اندر وہ پہلا لیول بھی موجود ہے اور آخری لیول بھی موجود، جس میں جہاد جو ہے وہ قتال کی شکل اختیار کر لیتا ہے. اپنی نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جذبے کے ساتھ اس جد و جہد میں شریک ہو، اور میدان جنگ میں مار کا حق و باطل میں جو اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دو. پیش کرنے سے دریغ نہ کرو. اللہ تعالیٰ قبول فرما لے تو ذہ قبول والی بات ہے، ورنہ یہ کہ انسان، وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مرا اس حالت میں کہ اس کے دل میں اللہ کے رستے میں جہاد اور قتال اور شہادت کی تمنا اور آرزو موجود نہیں تھی. اپنے دلوں کا ہمیں بھی جائزہ لے لینا چاہیے، میں بھی جائزہ لوں، آپ بھی جائزہ لیں، کہیں کسی درجے میں بھی یہ خواہش موجود ہے؟ جبکہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس کی موت واقع ہوئی اس حالت، وہ ایک نوع کی نفاق کے اوپر اس کی موت وارد ہوئی. کہاں ایمان، کہاں نفاق. یہ بات ہو رہی ہے حقیقی ایمان کی،
وہ جو کہا گیا قرآن حکیم میں وَأَنْتُمُ الْعَلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، کہ تم لازماً سر بلند رہو گے اگر واقعتاً ایمان رکھتے ہو، ایمان حقیقی مراد ہے نا وہاں، ورنہ آ سر بلندی تو بہت دور کی بات ہے، جسے آپ کہیے کہ پاؤں کی خاک بنے ہوئی امت مسلمہ اس وقت پوری عالم انسانیت میں، وجہ کیا ہے کہ وہ ایمان نامی شے موجود تھے۔ تو جہاد کا یہ مختلف لیول ہے، لیکن یہاں نوٹ کر لیجئے، یہاں جو فرمایا حق جہاد ہی، جتنا اللہ تعالیٰ نے شعور دیا ہے، جو احساس دیا ہے، جو اختیار کا دائرہ دیا ہے، اس میں محنت کرنا، کوشش کرنا، اس میں تمام ڈائمنشنز آ جائیں گے۔ جہاد کا لفظی محنت ہے، جد و جہد، محنت، کوشش۔ جب باب مجاہدہ کے اندر باب مفاعلہ میں آتا ہے مجاہدہ، تو اب یہاں کوشش ہو گئی کسی کے مخالفت میں، آپ دین کے لیے کوشش کریں گے، دوسرے باطل کے لیے کوشش کریں گے، اب یہ جو ٹکراؤ ہے یہ ہے جہاد، اسے آپ مجاہدہ کہیں گے۔ مجاہدہ مع نفس کیا ہے؟ کہ آپ کا نفس زور لگا رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، آپ کو معصیت کا رستہ دکھا رہا ہے، ترغیب دے رہا ہے، ان النفس لامارۃ بالسوء۔ دوسری طرف آپ کا ایک عزم ہے، ایک ارادہ ہے، نہیں مجھے نفس کی بات نہیں ماننی، اللہ کا حکم وہ سب سے بالا۔ اب یہ جو کشمکش ہے یہ مجاہدہ مع نفس ہے۔ وجاہدوا فی اللہ حق جہادی، اور جہاد کرو اللہ کے رستے میں جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے۔ یہ حق کا لفظ جو ہے اس سے پہلے بھی مدنی صورت ہی ہے، یہ آیات بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، اگرچہ صورت مکی ہے لیکن مدنی آیات میں سے ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اس لیے کہ تقوی کا بھی کوئی اینڈ نہیں ہے۔ تقوی میں ایک مقام وہ تھا کہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کیا، جس کے لیے حضور نے فرمایا کہ انہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ وہ نور عطا فرمائے گا۔ وہ خاص مشکل مرحلے کو اپنے ذہن میں رکھیے، پل صراط کا مرحلہ، گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے، اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز جو ہے، بال سے زیادہ باریک کو رستہ ہے جس پر سے گزارا جائے گا، وہ اللہ عالم، وہ تو ہر انسان کو معلوم ہو جائے گا، ہر انسان کو گزرنا ہے اس پر سے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ جنہیں ان کا ایمان جن کے دل میں جتنا گہرا ہوگا اتنا ہی نور عطا فرما دے گا۔ تو حضور نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں وہ نور عطا فرمائے گا جو مدینہ سے لے کر صنعاء تک کے علاقے کو روشن کر دے گا، ایمان کا وہ درجہ۔ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں کوئی شک نہیں، انبیاء اور رسول کا جو ایک پوری سنہری زنجیر ہے، اس کے بعد افضل ترین شخصیت اس کائنات کے ابوبکر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو تقوی کا حق ادا کر دینا، وہ بھی یہ کہیں گے کہ میں نے تقوی کا حق ادا نہیں کیا، کاش کہ میں درختوں پر چہچہاتی ہوئی چڑیا ہوتا، کاش کہ گھاس کا ایک تنکا ہوتا، یہ الفاظ بارہا آپ نے سنے، محاسبہ اخروی کا وہ احساس۔ اسی طرح یہاں حق کا جہاد، یہ جہاد کی وادی بھی بڑی وسیع ہے، اور کوئی شخص اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اس وادی کو جو ہے پاٹ چکا ہوں اور اس کے اینڈ تک پہنچ چکا ہوں اور میں نے جہاد کا حق ادا کر دیا، لیکن کوشش تو کرو نا، اس رستے پر آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ واجتباکم، یہ بھی بڑے پیارے الفاظ ہیں، ذرا غور کرو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے، امت مسلمہ کا ہر ہر فرد اللہ تعالیٰ کے عمل چناؤ کا ایک نتیجہ ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ فرشتوں میں سے ایک کو چن لیا، حضرت جبرائیل کو، پیامبر، اپنے پیغام کو ان تک پہنچانے کے لیے، نبی یا رسول تک، انسانوں میں سے 140,000 یا 124,000 نبی اور رسول اللہ تعالیٰ نے چنے، وہ بھی چنی دے تھے، لیکن یہاں اجتباء کا لفظ آیا ہے میرے اور آپ کے لیے، اللہ نے تمہیں چن لیا ہے۔ کتنا بڑا ٹریبیوٹ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ ہمیں پیش کر رہا ہے، بھائی مانا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو اسلام جیسی دولت عطا فرمائی تو یہ اس کے اسی انتخاب کا نتیجہ ہے۔ ہماری ولادت مسلمان گھرانے میں ہوئی ہے، ہم نے بالکل بچپن ہی میں اپنے بزرگوں کو نمازیں پڑھتے ہوئے دیکھا، قرآن پڑھتے ہوئے دیکھا، ہمارے دل میں بھی جذبہ شوق اور شوق پیدا ہوا، اپنے نانا یا دادا کی انگلی پکڑ کر ہم بھی مسجد جانے لگے۔ کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا بڑا فضل ہے اللہ کا، واجتباکم، اس نے تمہیں چنا ہے۔ جہاں محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، استفاء اور اجتباء یہ دونوں الفاظ بہت قریب المعنی ہیں، دونوں کے اندر وہ چن لینا، منتخب کر لینا، پسند کر لینا، یہ مفہوم موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں میں سے بھی پسند فرما لیتا ہے ایک کو، حضرت جبرائیل کو، انسانوں میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے 124,000 یا 140,000 منتخب کر لیے نبوت اور رسالت کے لیے،
اور امت مسلمہ کا بھی ہر ہر فرد ہوا اجتباکم، وہ بھی چنیدہ ہے، وہ بھی اللہ کا پسند کردہ ہے، اللہ کا چنا ہوا ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور اللہ تعالیٰ نے اس دین میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی۔ ذرا غور کیجئے ہمارا دین کتنا مطابق فطرت ہے۔ ہمارے دین نے یہ نہیں کہا کہ اگر کوئی شخص نکاح نہیں کرتا تو وہ بہت اونچے درجے کی نیکی حاصل کر لے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جذبہ اللہ تعالیٰ نے رکھا انسانوں کے اندر، اور اس خالق فطرت کو معلوم ہے کہ اس جذبے کی نکاسی کا بھی مجھے بندوبست کرنا ہے، اس کے لیے جائز دستہ متعین کر دیا۔ پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، کھاؤ پیو، کلو اشربو، لیکن حرام رستے کو اختیار نہ کرو۔ یہ پابندیاں ہیں، زنا کے قریب تک نہ جاؤ، ولا تقربوا الزنا۔ تو ہمارے دین سے بڑھ کر کوئی دین ایسا نہیں جو مطابق فطرت ہو، اور آسانیاں کیسی کیسی۔ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ۔ اب آنے والا مہینہ جو ہے رمضان کا مہینہ ہے، یہ جبر نہیں ہے، سختی نہیں ہے کہ ہر صورت میں تمہیں لازماً روزہ رکھنا ہے، 105 درجے کا بخار ہے، روزہ نہیں چھوڑو گے۔ جسے والد محترم بھی کہا کرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ اصطلاح جو ہے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی تھی، کہ بعض لوگوں کو تقویٰ کا ہیضہ ہو جاتا ہے، شدید بخار ہے، شدید تکلیف میں روزہ نہیں چھوڑنا۔ بھائی اللہ تعالیٰ نے ایک رعایت دی ہے، اللہ نے ایک سہولت دی ہے، یہ ناشکری ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی سہولت اور اس کی رعایت کو آپ ٹھکرا رہے ہیں، کس لیے؟ اس دین کے اندر کہیں کوئی تنگی اور مشقت نہیں۔ نماز پڑھنی ہے، فرض ہے، پانی نہیں ہے، تیمم کر لو، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کر پڑھ لو، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھ لو، اگر ہل جل نہیں سکتے تو صرف تصور کر لو کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں، اس سے بڑھ کر اور سہولت کیا ہوگی؟ تو یہ دین جس ذات کا دیا ہوا ہے اس نے اس کے اندر کہیں کسی قسم کی کوئی تنگی نہیں رکھی۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کا طریقہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قرآن حکیم جو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہے، اس میں بارہا میں نے اس کا ذکر کیا، امام الناس بھی ہیں، خلیل اللہ بھی ہیں، پھر بیت اللہ کے معمار بھی ہیں۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 128 میں کیا الفاظ ہیں، جب وہ تعمیر کر رہے تھے بیت اللہ کی دیواروں کی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا زبان پر ایک دعا تھی، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اے پروردگار ہم دونوں کو بھی اپنا مسلمان بندہ بنائے رکھ، اور ہماری ذریت اور اولاد میں ایک امت برپا کی جو کہ جو امت مسلمہ ہو۔ یہ دعا تھی، گویا کہ دعا ابراہیمی کا نتیجہ ہے کہ آج امت مسلمہ موجود ہے، زبوں حالی ہے، جو کچھ بھی ہے، لیکن بہرحال ایک امت تو ہے نا، اس کے پیشوا کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رحمت للعالمین، محبوب رب العالمین۔ تو ملت ابیکم ابراہیم، یہ طریقہ ہے تمہارے باپ ابراہیم کا۔ اور یہ بات آپ حضرات کے علم میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان سے نسل آگے چلی ہے۔ انبیاء اور رسول کا اکثر و بیشتر ہزاروں کی تعداد میں نبی اور رسول آئے اس لائن میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے حضرت اسحاق، ان کے بیٹے یعقوب، اور اس کے بعد ان کے 12 بیٹے بنی اسرائیل، جس کے اندر جو ہے ہزاروں کی تعداد میں نبی اور رسول آئے۔ ہاں، دوسری ایک فضا جو تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو شاخ تھی، وہ معلق رکھی تقریباً 2500 یا 2000 برس کے فصل کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی بنی اسماعیل میں۔ تو تمہارے باپ، تمہارے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ، ملت ابیکم ابراہیم، ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اسی اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا تھا۔ یہاں ہوا کا صیغہ حضرت ابراہیم کی طرف بھی جا سکتا ہے، اپنی اس دعا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کیا الفاظ تھے، ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اے اللہ ہماری ذریت اور اولاد میں ایک امت برپا کی جو امت مسلمہ۔ تو یہ مسلمان کا نام دیا ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اگرچہ اللہ تعالیٰ کا سکھایا ہوا ہے، ہوا سماکم المسلمین، لیکن من قبل کے الفاظ جو آ گئے، اس کے معنی کیا ہوا کہ اسلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے بھی تھا۔ دین تو ہمیشہ سے توحید رہا نا، حضرت آدم سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تک، ان کے درمیان کتنے رسول ہیں، حضرت شعیب ان کے درمیان آ گئے،
حضرت نوح علیہ السلام آ گئے، حضرت ہود علیہ السلام آ گئے، حضرت صالح علیہ السلام آ گئے، حضرت لوط علیہ السلام وہ تو چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کے بھتیجے ہیں، لیکن یہ تمام رسول جو ہیں اولو العزم من الرسل یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے گزر چکے. ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اسی نے تمہارا نام مسلمان رکھا اس سے پہلے بھی اور اس قرآن میں بھی. گویا کہ اب اس قرآن کے ماننے والے مسلمان ہیں، محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا آخری رسول ماننے والے مسلمان ہیں، اللہ کو ایک ماننے والے مسلمان ہیں. وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اب یہاں دیکھیے پھر عظیم ترین اصطلاح قرآن حکیم کی، شہادت علی الناس. یہ گویا کہ دین اسلام کی جو مختلف چھتوں سے تعبیر کیا جاتا ہے، پہلی چھت اطاعت ہے، تقویٰ ہے، اسلام ہے، سر تسلیم خم کر دینا ہے. دوسری چھت ہے جس میں جہاد آ گیا، اس میں شہادت علی الناس بھی آ گیا، اللہ کے دین کی گواہی دینا، قولن بھی اس کی گواہی دو اور عملاً بھی ثابت کرو کہ واقعتاً ہمارا مطلوب مقصود اللہ کی ذات ہے. دے تو بھی محمد کی صداقت کی گواہی، صرف قولن نہیں اپنے عمل کے ذریعے بھی، ورنہ قول اور عمل میں کہیں تضاد ہو گیا تو اس سے بڑی تو کوئی شے ہے ہی نہیں جو اللہ کو مبغوض ہو، ناپسند ہو. کہو تو یہ کہ میں محمد کا امتی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور سیرت و کردار، افعال، اعمال اس کے بالکل برعکس. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، وہ آیت آپ کے ذہن میں بلنک کر جانی چاہیے، اہل ایمان کیوں کہتے ہو جس پر عمل نہیں کرتے. یہ قول و فعل کا جہاں تضاد آ گیا وہ تو اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے، بیزار کر دینے والا عمل. ایک عمل وہ ہوتا ہے جس کے نتیجے میں انسان کو غصہ آتا ہے، آپ کو اپنے کسی عزیز سے، بھائی سے، بیٹے سے کوئی کسی بات کی توقع تھی پورا نہیں اترا، اس پر آپ کو غصہ آئے گا، صدمہ ہوگا. لیکن ایک سٹیج وہاں آ جاتی، وہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ جبکہ آپ کو بیزاری ہو جاتی ہے. اب اس کے قول و فعل اور لین دین کا میں کوئی مکلف ہوئی نہیں، میں نہیں جانتا، جو چاہے کرے. اب یہ بیزاری والی بات ہے، یہ گویا کہ غصہ اور صدمہ اس سے بہت آگے کی سٹیج ہے، اور مقت اصل میں بیزاری کو کہتے ہیں. کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، نہ صرف بیزاری بلکہ اللہ تعالیٰ کی بیزاری کو بہت بڑھا دینے والا ہے یہ طرز عمل، کہ مسلمانوں کے اندر یہ قول اور فعل کا تضاد پیدا ہو جائے، کہیں کچھ اور کریں کچھ. اب یہی ایک کسوٹی ہے جس پر اگر ہم اپنے آپ کو پرکھ لیں، واقعتاً ہمارے قول فعل کے اندر مطابقت ہے یا نہیں، ہماری جلوت اور خلوت کے اندر کوئی یکسانیت ہے یا نہیں. لوگوں کے لیے تو ہم جو ہے بہت ہی ولی اللہ بھی ہیں، بہت ہی تقویٰ کا لباس بھی ہے، اور لوگ ہاتھ بھی چومتے ہیں اور بڑی عزت و احترام بھی کرتے ہیں، لیکن یہ کہ انسان کو اپنے بارے میں تو معلوم ہے نا کہ میں خلوت میں کیا ہوں، جلوت میں تو میرا معاملہ وہ ہے لیکن خلوت میں کیا ہوں. بڑے پیارے الفاظ ہیں نا کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات اشخاص وہ ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا. سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات اشخاص کہ جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اور سورج سوا نیزے پر ہوگا، اور وہ مختلف اصطلاحات اور جو الفاظ آئے ہیں احادیث کے اندر آپ ان کو تمام کو تازہ کر لیجئے، اس دن کی غلظت اور شدت جس کے بارے میں قرآن خود یہ کہتا ہے یوم یجعل الولدان شیبا، وہ دن کے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، اس درجے سخت دن. انسان کو سمجھانے کے لیے اس سے آگے کے الفاظ ہو نہیں سکتے، بچوں کو بوڑھا کر دینے والا دن وہ قیامت کا دن، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ان سات اشخاص کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا. ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے کہ ان ساتوں کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں، اور شاید ممکن ہے کہ اگر ان کے ساتھ کی گنتی کروں تو شاید سات کا عدد اس وقت میں پورا کر بھی نہ سکوں، اس لیے کہ میں نے فوری طور پر تو وہ حدیث میرے سامنے نہیں ہے. لیکن ان میں سے ایک شخص وہ ہے کہ جو بالکل تخلیے میں، خلوت میں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، اگر انسان کی خلوت واقعتاً یہ
روح رکھتی ہے اور یہ کیفیت اس کی ہے تو پھر بات بالکل دوسری ہے. لیکن یہ کہ اس کی خلوتیں جو ہیں وہ کچھ اور نوعیت کی ہوں, اس کا حلقہ احباب جو ہے کچھ اور نوعیت کا ہو, لوگ دیکھ کر اسے پہچانے کہ میں تو اس کو کچھ اور سمجھتا تھا, اس کے دوستوں میں تو وہ بھی شامل ہے, اس کی تو بڑی شام کی بیٹھکیں جو ہیں فلاشس کی چوپال میں ہوتی ہیں, وہاں بیٹھا نظر آتا ہے. اب یہ ہے اصل میں وہ ملمع کاری, لوگوں کو دکھانا کچھ. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, سورہ بقرہ کے اندر یہودی علماء یا یہودی جو بھی ان کے ربیین تھے, ان کے اوپر جہاں قرآن حکیم نے فرد قرارداد جرم عائد کی ہے, ان میں سے ایک یہ بھی تھی کہ لوگوں کو تم نیکی کی اور ہدایت کی اور جو ہے بڑی بھلائی کی تلقین کرتے ہو, واضح نصیحت کرتے ہو, دن میں تو تمہارا عمامہ بھی اور جبہ بھی اور قبہ بھی اور خوب جناب شخصیت جو ہے ایسی ہے جیسے دھلی ہوئی ہے اللہ کے رنگ میں, اللہ کے دین کے رنگ میں. وہ تنسون انفسکم, اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. جب لین دین کا معاملہ آیا تو معلوم ہوا خالصتاً دنیا دار انسان, وعدہ کیا تو وعدے کی کوئی پرواہ ہی نہیں, گفتگو ہو رہی ہے تو اس کے اندر فوش الفاظ بھی استعمال ہو رہے ہیں جس کا کہیں کوئی تعلق اس حقیقی ایمان کے ساتھ نہیں. حضور نے فرمایا ہرگز وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جو بے حیائی کے گفتگو کرنے والا, جو دوسروں کو لعنت کرنے والا ہو. تعان کے الفاظ ہیں, لعان کے الفاظ ہیں, تانا دینے والا, لعنت کرنے والا, گالیاں دینے والا مومن نہیں ہو سکتا. تو ہوا اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس. یہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری ہے, پہلے انسان خود اس دین پر کاربند ہو اور اس کے بعد پھر اس کا داعی بن کر کھڑا ہو جائے. آپ نے یہ اصطلاح اکثر سنی ہوگی خاموش مبلغ, زبان سے کوئی لفظ انسان نہ بھی کہہ رہا ہو لیکن اس کی سیرت اور کردار سراپا تبلیغ. کسی ڈپارٹمنٹ میں جہاں بڑی کرپشن ہے, ہر لیول کا شخص جو ہے رشوت کھا رہا ہے, ان میں ایک شخص ایسا ہے جس نے اپنے آپ کو بچا رکھا ہے, دوسروں کو بھی روکتا ہے, کوشش کرتا ہے روکنے کی کہ حرام نہ کھاؤ. چلیے اس نے تو اپنی زبان استعمال کی نا, لیکن ایک شخص ہو سکتا ہے کہ جس کو اتنی قدرت نہ ہو یا ہمت نہ ہو کہ اپنی زبان کو استعمال کرے, لیکن دین کے اوپر خواہ وہ اکیلا ہی کیوں نہ چل رہا ہو, اپنی جگہ وہ خاموش مبلغ ہے. تبلیغ بئی معنی اپنی زبان کو استعمال نہیں کر رہا لیکن اس کی سیرت و کردار تو لوگوں کی نگاہوں کے سامنے ہے, اس کا جو سٹیٹس ہے جو کہیں کا کہیں پہنچ سکتا تھا, ذرا کچھ اصول اور ضوابط جو ہیں اس کے اندر اس کے بندھن تھوڑے سے ڈھیلے کر دے اور اس کے بعد دنیا اپنے تمام رانائیوں کے ساتھ اس کے لیے جسے آپ کہیے کہ پوری طرح فریفتہ ہے, لیکن وہ بچا رہا, حلال پر قناعت کی. ایسی شخصیتیں بھی ہوتی ہیں آپ کی نگاہوں کے سامنے, مختلف ڈپارٹمنٹس میں آپ کو ایسے لوگ نظر آ جائیں گے. اور اکثر کہا جاتا ہے پاکستان اگر بچا ہوا چلا ہوا تو شاید ایسے لوگوں ہی کی وجہ سے چلا ہوا ہے, انہی کے اللہ تعالیٰ کو کوئی ایسی ادا پسند ہے کہ جو بقیہ کے گناہ جو ہے اللہ تعالیٰ ان سے صرف نظر کر رہا ہے, ورنہ ہمارے من حیث المجموع جو گناہ ہیں جو سیاہ کاریاں ہیں کبھی کہ ہم اپنے انجام کو پہنچ چکے ہوتے ہیں. تو شہادت علی الناس کے یہ تمام لیولز ہیں جس میں گواہی, قولی گواہی بھی شامل ہے, عملی گواہی بھی شامل ہے, اپنے سیرت و کردار کی گواہی بھی شامل ہے. لیکون الرسول شہیدا علیکم, اس لیے کہ ہر رسول نے گواہی دی تھی قولن بھی اور عملن بھی اپنی امت کے لیے, گواہ تھے نا. وتکونوا شہداء علی الناس, اور یہی معاملہ ہے جو تمہیں اے مسلمانوں گواہی دینی ہے لوگوں کے لیے, حجت بننا ہے لوگوں کے سامنے. آج اگر کہیں کسی ریموٹ ایریا کا رہنے والا شخص یہ کہے کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کیونکہ دین اسلام بھی ہے, وہ توحید کا حکم دیتا ہے, وہ ان شاعر کا احترام کرنے کا حکم سکھاتا ہے, تو قیامت کے دن گویا کہ پھر مجرم تو ہم ہیں نا, ہم نے ان لوگوں تک اس دین کو نہیں پہنچایا, گواہی کا حق ادا نہیں کیا. بدقسمتی تو یہ ہے کہ آج ہم سب سے بڑھ کر اس بات کے گویا کے مستحق ہیں کہ ہم پر پہلی گواہی دی جائے, ہمیں تو بتایا جائے کہ دین اصل میں ہے کیا. دین صرف چند مراسم عبودیت کا نام نہیں ہے بلکہ پوری زندگی پر, زندگی کے ہر ہر شعبے میں اپنا غلبہ چاہتا ہے. ادخلوا فی السلم کافہ. تو شہادت علی الناس, جو رسول گواہی دی ہے لوگوں پر, یہی گواہی دینی ہے امت مسلمہ کو تمام انسانوں پر.
حجت الوداع کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، آج جو لوگ بھی یہاں موجود ہیں ان کے ذمے ہے، ان پر لازم ہے، ان پر واجب ہے، انہیں چاہیے کہ اس بات پر عمل کریں. کون سی بات؟ کہ اس دین کو پہنچائیں ان لوگوں تک جن تک نہیں پہنچا. ہمارے ہاں کاری خیر کرنے والے بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن حکیم کا ترجمہ کیا، ایسی ایسی زبانوں میں، تامل میں ترجمہ موجود ہے، اور انڈیا کے اندر تو میرے خیال ہے 20 زبانیں بولی جاتی ہیں، تراجم موجود ہیں تاکہ لوگوں تک یہ بات تو پہنچے. لیکن یہ الگ بات ہے، لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اگر اس بات کی توفیق دی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت ہے. ہر انسان کو اپنے طور پر سوچنا چاہیے کہ وہ اللہ کے دین کی گواہی دے رہا ہے یا نہیں دے رہا. پہلے یہ کہ واقعتاً وہ اپنی اس گواہی میں صادق ہے، اس کے اپنی سیرت و کردار، اپنا عمل جو ہے گواہ ہے اس بات کا کہ جس دین کی وہ گواہی دے رہا ہے اس کی اپنی ذات تو اس کے مطابق ہو. اور اس کے بعد پھر آگے بڑھ کر شہادت علی الناس یقیناً یہ ہے، اور ایک گواہی وہ ہے فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اے نبی، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں حضور کو خطاب کر کے فرمایا گیا، سورہ نساء کی غالباً آیت ہے 5 رکوع کی، کہ اس دن کیا ہوگا کہ جس دن اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو آپ کی قوم کے خلاف گواہ بنا کر کھڑا کریں گے. یہ قوم سے مراد وہ اہل مکہ بھی ہو سکتے ہیں جن میں مبعوث کیا گیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور یہاں امت بھی مراد ہو سکتی ہے کہ اگر امت اپنے اس فریضے کو چھوڑ دیتی ہے، دنیا پرستی میں اگر ملوث ہو گئی، سیاہ کاریوں کی اس کے کرتوت ایسے ہو گئے، تو نبی اور رسول گواہی دیں گے امت کے خلاف. اے پروردگار، یہ قرآن ان کے پاس موجود تھا، میری سنت موجود تھی، احادیث موجود تھی، انہیں خوب معلوم تھا کہ دین کا تقاضا کیا ہے، لیکن اس کے باوجود اپنی نفس پرستی میں اتنے اندھے اور بہرے ہو گئے کہ اس رستے کو اختیار کرنے کے بجائے وہ شیطان والا رستہ اختیار کیا. یہ بھی گواہی ہے. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، کیا ہوگا اس دن جس دن ہم ہر قوم میں سے، ہر امت میں سے ایک کو، اس نبی اور رسول کو جس کو بھیجا گیا تھا اس قوم یا امت کی طرف، اس کو گواہ بنا کر کھڑا کریں گے، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو گواہ بنائیں گے آپ کی امت اور آپ کی قوم کے خلاف. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. دیکھیے وہی بات جو میں نے عرض کیا تھا کہ دین کی اب مرکزی ستون نماز ہے. وہ جو قرآن حکیم میں کہا گیا نا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، نماز کی ادائیگی، نماز کی اقامت، نماز کو بر وقت ادا کرنا، جماعت کے ساتھ ادا کرنا، کوشش کرنا تکبیر تحریمہ میں پہنچنے کی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، ورنہ اس معاملے میں غفلت ہوتی ہے، مجھ سے بھی ہوتی ہے، آپ سے میں سے اکثر ہوتی ہوگی کہ نماز پکڑنی ہے، ایک رکعت نکل جائے، دو رکعتیں نکل جائیں، جا کر نماز میں شامل ہو جائے گی. نہیں، نماز کا اصل جسے آپ کہیے، یہ بھی ایک اعتبار سے نماز سے غفلت کی بات ہو جائے گی. کوشش کیجئے نماز میں تکبیر تحریمہ میں شامل ہو. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، سب کو توفیق عطا فرمائے. یہاں پھر دیکھیے نماز کا، فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، نصب العین تو وہ ہے کہ تمہیں دین کی گواہی دینی ہے، لیکن اس کے لیے آغاز کہاں سے ہوگا؟ فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، سب سے پہلے نماز پر کاربند ہو جاؤ. اس لیے کہ اس نفس کے رستے کی سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے، نفس پرستی کے رستے میں جو شے آڑ بنتی ہے، وہ نماز ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز اگر واقعی نماز ہے تو وہ لازماً ہر فحش اور بے حیائی سے بھی روکے گی، اور منکرات سے بھی روکے گی، گناہ سے بھی روکے گی، اگر واقعی نماز ہے. فاقیم الصلاۃ، تو قدم آگے بڑھاؤ، سیڑھی موجود ہے، اس کا پہلا قدم ہے نماز پر کاربند ہو جاؤ. نقطہ آغاز یہی ہے. کوئی شخص خارج میں تو بڑا دائی بنا ہوا، بڑا مجاہد ہے، بڑا جو ہے قتال فی سبیل اللہ، بڑے بڑے تمغے اس نے سجائے ہوئے ہیں، اور پہلے سٹیپ پر عمل پیرا ہے ہی نہیں. نماز جو ہے اب ڈھونڈ اس کو جراغ رخ زیبا لے کر نماز کا سراغ، نماز تو کبھی پڑھتا ہی نہیں، اپنی مرضی سے پڑھتا ہے، جب کبھی دل میں آئی پڑھ لیا، ورنہ نہیں پڑھی. لیکن خارج میں باتیں ہیں، وہ بیانات ہیں، تو معلوم ہو رہا لیڈ کر رہا ہے کسی. فاقیم الصلاۃ، یہ غیر فطری عمل ہے. نماز پر پہلے کار بند ہو. وآتوا الزکاۃ، اور دوسرا رکن زکوٰۃ.
مال کی محبت تو ان کو دل سے کھرچ کر نکالنے والی سب سے بڑی شے زکوٰۃ، کم سے کم نصاب ہے نا۔ جب حضور سے سوال کیا گیا تھا کہ کوئی شخص اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا کر دے تو اس کا مال پاک ہو جاتا ہے، بالکل صحیح ہے، لیکن سوال کیا کیا اس کے بعد بھی کچھ حقوق ہمارے اوپر باقی رہتے؟ تو حضور نے فرمایا ہاں کیوں نہیں، وَفِي الْمَالِ حَقٌّ سِوَى الزَّكَاةِ، تمہارے مال میں زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد بھی حق ہے جو اللہ نے رکھ دیا۔ وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ۔ اور حضور نے دلیل میں یہ آیہ مبارکہ پڑھی کہ جہاں ان مداد کا ذکر کیا گیا تم نے اپنا مال خرچ کرنا، یتیموں، فقیروں، بیواؤں، محتاجوں، راہ چلتے مسافروں اور گردنوں کے آزاد کرانے میں، غلاموں کا آزاد کرانے میں، اور آگے پھر فرمایا گیا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور انہوں نے نماز بھی قائم کی اور زکوٰۃ بھی ادا کی۔ اس کے معنی کیا ہوئے کہ زکوٰۃ تو الگ سے حکم آ رہا ہے، اس سے پہلے یہ تمام مدات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے متعین کر دی۔ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، نماز پر قائم ہو جاؤ اور زکوٰۃ ادا کرو۔ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اور اس کے لیے سب سے بڑا سہارا تمہارے پاس کیا ہے؟ اللہ کو مضبوطی سے تھام لو۔ یہ ایمان کی گہرائی ہے۔ ایک جگہ فرمایا گیا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ اعتصام کا لفظ آتا ہے کسی شے کو بڑی مضبوطی سے تھام لینا۔ تو اللہ سے چمٹ جاؤ، اللہ تعالیٰ مادی طور پر تو کوئی جسم تو اس کا ہے نہیں جس سے چمٹو گے، اللہ کا یہ قرآن موجود ہے، اس کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کر لو۔ چمٹ جانے سے یہی مراد ہے نا۔ کوئی شخص قرآن کو اپنے سینے سے چمٹا لے اور خوب زور لگا کر بھینچ لے تو یہ چمٹنا نہیں ہے، اس کے بعد آپ پھر تھوڑی دیر کے بعد اس کو الگ کر دیں گے نا، الگ پھر اس کو تاک میں رکھ دیں گے۔ قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کر لینا، یہ ہے اصل میں قرآن کے ساتھ احتسام۔ علامہ اقبال نے جو کہا تھا احتسام اشکن کہ حبل اللہ اوست، یہ حبل اللہ قرآن ہے کہ جس کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوطی سے قائم کرو۔ احتسام اشکن، احتسام اختیار کرو، مضبوطی سے پکڑ لو کہ حبل اللہ اوست، کہ یہ قرآن ہے اللہ کی مضبوط رسی۔ ہوا حبل اللہ المتین، یہاں فرمایا گیا واعتصموا باللہ، اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ۔ اور ظاہر ہے کہ کوئی بچہ جو ہے اسے بھی کہیں سے کوئی خوف ہو، اندیشہ ہو، کوئی ڈر ہو، تو اس کی والدہ خواہ کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو لیکن وہ فوراً جا کر چمٹ جاتا ہے اس کے ساتھ، سمجھتا ہے میں بڑی محفوظ پناہ میں آ گیا ہوں، اب مجھے دنیا کی کوئی طاقت جو ہے کسی تکلیف نہیں پہنچا سکتی، کوئی شر نہیں پہنچا سکتی، اس لیے کہ میں بہت مضبوط گناہ جو ہے باہوں کے اندر ہوں۔ تو یہ تصور اس بچے کا رکھے، اور انسان کا اپنے رب کے ساتھ وہ تعلق قائم کر لینا، اس قرآن کے ذریعے اللہ کے ساتھ وہ مضبوطی کا ایک تعلق قائم کرنا۔ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ ہوا مولاکم، وہی ہے تمہارا مولا اور پشت پناہ، وہی کارساز بھی ہے، وہی حاجت روا بھی ہے، وہی مشکل کشا بھی ہے۔ مولا کا لفظ بڑا خوبصورت لفظ ہے، جس کے اندر محبت بھی ہے، وہ تم سے محبت کرنے والا ہے۔ جہاں مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ وہ اللہ کے ساتھ شدید محبت کریں، وہاں یہ بھی فرمایا گیا جو لوگ بھی اللہ کے رسول کا اتباع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جاتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرنے لگتا ہے۔ تو واعتصموا باللہ، اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ، ہوا مولاکم، وہی ہے تمہارا مولا، تمہارا پشت پناہ، تمہارا محبوب، تم اس کے محبوب ہو۔ فنعم المولا ونعم النصیر، تو کیا ہی خوب ہے وہ مولا، وہی میں نے جیسا قرض کیا بڑی خوبصورت اصطلاح، جس کے اندر محبت بھی بدرجہ اتم موجود ہے، شفقت بھی موجود ہے، فضل بھی موجود ہے، رحمت بھی موجود ہے، ہمارا ہر تقاضا ہم سے بڑھ کر جاننے والا ہے، ہماری ہر مشکل کو دور کرنے والا ہے۔ امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، بھلا کون ہے وہ کہ جو کسی مصیبت میں پڑے ہوئے شخص کی دعا کو سنتا ہے اور اس کی اس مصیبت کو، اس مشکل کو دور کر دیتا ہے اور اس کی مشکل کو آسان فرما دیتا ہے، کون ہے وہ؟ وہ اللہ کی ذات ہے، ہوا مولاکم، وہی ہے بہترین مولا، بہترین پشت پناہ، بہترین ساتھی، بہترین محبوب، وہ نعم النصیر، اور وہی ہے سب سے بہترین مددگار۔ یہاں یہ سورہ مبارکہ جو کل 9 رکوعوں پر مشتمل تھی، بلکہ 10 رکوعوں پر مشتمل تھی، ختم ہوئی۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ قرآن حکیم کی درس و تدریس کا جو سلسلہ یہاں جاری ہے، جو اگرچہ ایک وہی سلسلہ ہے جو والد محترم رحمۃ اللہ علیہ نے قائم کیا تھا آج سے کم از کم 20 برس پہلے،
اسی آڈیٹوریم کی تعمیر کے موقع پر ایک مرتبہ قرآن حکیم کا سلسلہ وار درس یہاں مکمل بھی ہو چکا تھا، اور دوسری مرتبہ کا یہ ابھی سلسلہ جاری تھا کہ وہ پھر علیل ہوئے، اور تقریباً 7 یا 8 برس پہلے یہ ذمہ داری انہوں نے میرے کاندھوں پر منتقل کی۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، اسی کا فضل ہے، اسی کا احسان ہے کہ اس ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ان کے لیے بھی خاص طور پر دعا کیجیے، اور اللہ کرے کہ یہ ہمارا سلسلہ قائم رہے، ہمیں اللہ تعالیٰ وہ ایمان عطا فرمائے جو ہماری زندگیوں کے اندر بھی تبدیلی پیدا کرے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔